अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, पॉलिटिकल साइंस पेपर टू के आउटलाइन को हम डिस्कस कर रहे हैं और आज की वीडियो में हम पार्ट बी का जो है फर्स्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे, यानी कंपैरेटिव एंड एनालिटिकल स्टडी ऑफ द पॉलिटिकल सिस्टम्स, पॉलिटिकल सिस्टम ऑफ तुर्की, ईरान, मलेशिया, इंडिया एंड चाइना। पॉलिटिकल सिस्टम्स डिफाइन हाउ कंट्रीज गवर्न देमसेल्व्स एंड मैनेज देयर इंटरनल एंड एक्सटर्नल अफेयर्स। ईच कंट्री हैज इट्स ओन यूनिक स्ट्रक्चर इन्फ्लुएंस्ड बाय हिस्ट्री, कल्चर एंड सोशियो इकोनॉमिक फैक्टर्स। मुकदमा सियासी निज़ाम वो तरीका है जिनके जरिए मुल्क खुद को मुनज़्ज़म करते हैं, अपने दाखिली खारजी अमूर का इंतज़ाम करते हैं। हर मुल्क का जो है वो अपना मुनफरद ढांचा होता है जो तारीख, सकाफत और उनके समाजी जो इक्तसादी अवामिल होते हैं उनसे मुतासर होता है। तो यहाँ पर हम तुर्की, ईरान, मलेशिया, भारत और चीन के सियासी जो निज़ाम उनका तजिया करेंगे, उनकी खसूसियात भी देखेंगे और उनकी डिफरेंसेस और सिमिलरिटीज भी देखेंगे। सो पोलिटिकल सिस्टम ऑफ तुर्की, structure of the government, Turkey operates as a presidential republic where the president serves as both the head of the state and the government, executive branch, legislative branch and judicial branch. तो तुर्की एक सदाती जमहूरी है जहाँ सदर रियासत हुकूमत का सरबराह होता है और एग्जेक्टिव ब्रांच जो है इसमें सदर जो है वो 5 साल की मुदत के लिए मुंतखब होता है और दोबारा जो है वो इंतखाब की मुमकिन सूरत में मीन के री इलेक्शन में वो उसके पास नुमाया अख्तियार होते हैं जिनमें काबीना और आला ओहदेदार जो होते हैं, जो सीनियर ऑफिशल्स होते हैं उनकी इनकी तकर्री भी शामिल है और इस वक्त जो मौजूदा सदर हैं रजब तैयब अर्दोगान हैं। सो लेजिस्लेटिव ब्रांच, ग्रैंड नेशनल असेंबली इज यूनिकैमरल एंड कंसिस्ट ऑफ 600 मेंबर्स इलेक्टेड फॉर 4 ईयर्स। असेंबली मेक्स लॉज एंड हैज द पावर टू ओवरसी द एग्जीक्यूटिव, यानी जो कानून साज शोबा है इसमें अजीम कौम असम्बली एक एक उसके ऊपर चैम्बर है, लेजिस्लेटिव ब्रांच यानी इंतजामी शोबा है जिसमें सदर को जो है 5 साल के लिए मुंतखब किया जाता है और कानून साज शोबा के अंदर जो अजीम कौम असम्बली है यानी उसका एक एक चैम्बर है जिसमें 600 अरकान होते हैं और जो चार साल के लिए मुंतखब होते हैं और असम्बली कवानीन बनाती है और इंतजाम की निगरानी का अख्तियार रखती है। उसके बाद है जुडिशियल ब्रांच, जुडिशरी इज इंडिपेंडेंट कंप्राइजिंग द कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट एंड अदर कोर्ट्स। द कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट रिव्यूज लॉज फॉर कंप्लायंस विद द कॉन्स्टिट्यूशन, यानी अदालती शोबा जो है वो अदली आज़ाद है और जिसमें आईनी अदालत और दीगर अदालती शामिल हैं, जो आईनी अदालत है वो कवानीन की आयन से मुताबिकत का जायजा लेती है। और इसके पोलिटिकल पार्टीज जो हैं तुर्की में, तो तुर्की में एक कसीर जमाती निज़ाम है जहाँ कई पार्टियाँ इक्तदार के लिए मुकाबला करती हैं और इंसाफ और तरक्की की जमात है AKP और जिनकी बड़ी सियासी जमात है। और उसके बाद जो है कदमत पसंद जाए इस्लामिक दार के ऊपर भी, यानी कि ये जो AKP है जमात जो सबसे डोमिनेंस जमात है कि तुर्की के अंदर, ये ज़्यादा इसके ऊपर इन वैल्यूज़ को यानी ज़्यादा इंपॉर्टेंस देती है इस्लामिक दार वैल्यूज़ को और कंजर्वेटिव वैल्यूज़ को। उसके बाद इलेक्शंस तुर्की में किस तरह से होते हैं कि इंतखाबात जो हैं वो रेगुलर ही होते हैं और इसके यानी 18 साल और इससे ऊपर के जो शहरी होते हैं उनके जो अमूमी यानी कि उनको हक राय का इस्तेमाल करने का हक उनको दिया जाता है। और तुर्की का इंतखाबी निज़ाम जो है वो तनासबी नुमाइंदगी और असम्बली के लिए एक अहमियत के ऊपर मबनी निज़ाम का मजमू होता है। उसके बाद रीसेंट डेवलपमेंट्स की अगर हम बात करें, रीसेंट ईयर्स तुर्की हैज़ बीन इंक्रीजिंग सेंट्रलाइजेशन ऑफ द पावर इन द प्रेजिडेंसी, रेजिंग कंसर्न्स अबाउट डेमोक्रेसी एंड अथॉरिटेरियनिज्म, जिसमें यानी कि हालिया बरसों में अंदर जो तुर्की है उसमें सदारती इंतखाबी इख्तियारात की बढ़ती हुई मरकजी हैसियत ने उसने जमहूरियत और अमरान जो हुकूमत है उसके बारे में खदशात को जन्म दिया है। और नेक्स्ट हम देखते हैं ईरान का पॉलिटिकल सिस्टम, ईरान का जो है स्ट्रक्चर ऑफ गवर्नमेंट कैसा है। ईरान इज एन इस्लामिक रिपब्लिक विद अ थियोरेटिकल सिस्टम दैट इंटीग्रेट्स रिलीजियस एंड पॉलिटिकल अथॉरिटी। ईरान एक इस्लामी जमहूरिया है जिसमें मजहबी और सियासी इख्तियार को ज़िम किया गया है और इसका भी एग्जेक्टिव ब्रांच है, लेजिस्लेटिव ब्रांच है इसके अंदर और जुडिशल ब्रांच है। और जो एग्जेक्टिव ब्रांच है यानी इंतजामी शोबा, तो इसमें सदर 4 साल की मदद के लिए मुंतखब होता है और हुकूमत का वो सरबराह भी होता है। तो जो बाकी अथॉरिटीज़ होती हैं आला अथॉरिटीज़ वो सुप्रीम लीडर के पास है, जो फिर वक्त तो आयतुल्लाह खमेनी ही हैं जो अहम रियासत अफ़ाल की निगरानी करते हैं और उसके अंदर फौज और मीडिया भी इसके अंदर शामिल है। अब लेजिस्लेटिव ब्रांच है यानी इसमें जो कानून साज शोबा है, तो ये इस्लामी मशावरती असम्बली है और एक एक यानी इसका चैम्बर है जिसमें 290 इसके मेंबर्स होते हैं, ये कवानीन पास करती है लेकिन तमाम कानून जो है साजी को
جو ہے وہ یعنی گارڈین کونسل کے ذریعے جو ہے وہ منظور کرانا ہوتا ہے جو اسلامی قانون کے ساتھ امانگے کو یقینی بناتا ہے. اس کے بعد ہے ایران کے جوڈیشل برانچ یعنی جوڈیشری از انفلوئنسڈ بائی ریلیجیس لا ود ججز اپوائنٹڈ بائی دا سپریم لیڈر دا لیگل سسٹمز انکلوڈنگ اسلامک کورٹس دیٹ ہینڈل فیملی لا اینڈ ادر ایشوز. تو عدالتی شعبہ جو ہے عدالتی مذہبی قانون سے متاثر ہے اور ججز کو سپریم لیڈر کی طرف سے مقرر کیا جاتا ہے اور قانون نظام اسلامی عدالتیں شامل ہیں جو خاندان کے قانون اور دیگر امور کو بھی سنبھالتی ہیں. اس کے بعد ایران کا جو پولیٹیکل پارٹیز کا سسٹم ہے تو ایران کی جو سیاسی فضا ہے اس میں مختلف گھڑے ہیں جنہیں اکثر اصلاح پسند اور قدامت پسند کے طور پر جو ہے وہ درجہ دیا جاتا ہے. تو اس سیاسی پارٹیاں ریاست اور اسلامی انقلاب کی طرف سے طے کردہ حدود کے اندر جو ہے رہ کر کام کرتی ہیں. اور ایران کے اندر جو الیکشنز کا سسٹم ہے یعنی صدر اور مجلس کے لیے انتخابات باقاعدگی سے منعقد ہوتے ہیں اور امیدواروں کو گارڈین کونسل کے ذریعے منظور کرانا ضروری ہے جو سیاسی شرکت کو محدود کرتا ہے. اس کے بعد ہے یعنی کہ چیلنجز بھی ہیں ایران کے یعنی سسٹمز کو. ایران فیسز ڈومیسٹک چیلنجز انکلوڈنگ پولیٹیکل ریپریشن اکنامک ڈیفیکلٹیز انٹرنیشنل آئسولیشن ڈیو ٹو اٹس نیوکلیئر پروگرام اینڈ فورین پالیسی. اور ایران کو اندرونی چیلنجز کا سامنا ہے جس میں سیاسی جبر ہے اقتصادی مشکلات ہیں. ایران کو بین الاقوامی تنہائی ہے جو اس کے جوہری پروگرام و خارجہ پالیسی کی وجہ سے ہے. تو ایران کے نیوکلیئر پروگرام کی وجہ سے جو ہے امریکہ نے بھی یعنی کہ امریکہ جو ہے تجارت کے حوالے سے اور یعنی کہ ہر شعبے میں ایران کے اوپر اس نے پابندیاں لگائی ہوئی ہیں اور امریکہ اور باقی دیگر ممالک نہیں چاہتے کہ ایران کے پاس ایٹم بم ہو یا ان کا نیوکلیئر پروگرام کامیاب ہو. سو پولیٹیکل سسٹم آف دا ملیشیا اسٹرکچر آف دا گورنمنٹ ملیشیا از اے فیڈرل کانسٹیٹیوشنل مونارکی ود اے یونیک بلینڈ آف دا ڈیموکریٹک اینڈ ٹریڈیشنل ایلیمنٹس. ملیشیا کا جو سیاسی نظام ہے ملیشیا ایک وفاقی یعنی بادشاہت ہے جس میں جمہوری اور روایتی عناصر کو یعنی کہ ایک اس کے اندر ایک انوکھا جو ہے امتزاج موجود ہے اور اس میں بھی ایگزیکٹو برانچ ہے لیجسلیٹو برانچ ہے جوڈیشل برانچ ہے. اس کے انتظامی شعبے کے اندر وزیر اعظم جو ہے جو بادشاہ یعنی جانگ دی پرتوان آنگ کے ذریعے اس کو مقرر کیا جاتا ہے اور حکومت کا سربراہ ہوتا ہے. بادشاہ جو ہوتا ہے وہ نو ملائی ریاست کے حکمرانوں میں سے منتخب ہوتا ہے اور اس کی مدت 5 سال ہوتی ہے. اور لیجسلیٹو برانچ جو ہے اس کی یعنی قانون ساز جو شعبہ ہے اس میں پارلیمنٹ دو ایوانوں کے اوپر جو ہے وہ مشتمل ہوتی ہے جس میں دیوان یعنی ریکارڈ ہاؤس آف جس کو کہتے ہیں ہاؤس آف دی ریپریزنٹیٹیوز اور اینڈ دیوان نگری یعنی سینٹ شامل ہیں اور ممبرز آف دا دیوان ریکارڈ آر الیکٹڈ وائل سینیٹرز آر اپوائنٹڈ یعنی ریکارڈ کے ارکان منتخب ہوتے ہیں جبکہ سینیٹرز کو مقرر کیا جاتا ہے. اس کے بعد جو جوڈیشل برانچ ہے اس کا عدالتی شعبہ ہے تو عدلی آزاد ہے جس میں ایک درجہ بند ڈھانچہ بھی شامل ہے اور اس میں وفاقی عدالت اپیل کی عدالت اور ہائی کورٹس اس کے اندر ہیں. اس کے بعد اس کی جو ملیشیا کے پولیٹیکل پارٹیز ہیں ملیشیا از اے ملٹی پارٹی سسٹم ود یونائٹیڈ ملاز نیشنل آرگنائزیشن ٹریڈیشنلی بینگ اے ڈومینیٹڈ پارٹی. تو سیاسی پارٹیاں جو ہیں ملیشیا میں کثیر جماعتی نظام ہے ملیشیا کے اندر جس میں متحدہ ملائی قومی نظام روایتی طور پر ایک غالب پارٹی رہی ہے جو ملائی مفادات کی نمائندگی کرتی ہے اور باقی بھی اس کے اندر اہم جماعتیں ہیں جمہوری عمل پارٹی ڈی اے پی اور عوام انصاف کی پارٹی پی کے آر بھی اس کے اندر ہیں. اور اس کے بعد الیکشنز کیسے ہوتے ہیں الیکشنز جو ہے ہر 5 سال بعد منعقد ہوتے ہیں اور جس میں آخری عام انتخابات جو ہے وہ 2022 میں ہوئے اور انتخابی نظام پہلی جگہ حاصل کرنے والے پر مبنی ہیں. اس کے بعد ایتھنک اینڈ ریلیجیس ڈائنمکس ہیں ملیشیا پولیٹیکل لینڈ کے بز انفلوئنس بائی اٹس ملٹی ایتھنک اینڈ ملٹی ریلیجیس سوسائٹی ود پالیسیز فیورنگ دا ملے میجورٹی تھرو افرمیٹیو ایکشن پروگرام یعنی نسلی اور جو مذہبی ڈائنامکس ہے اس کے اندر ڈائنامکس ہیں یعنی ملیشیا کی سیاسی فضا اس کی کثیر نسلی اور کثیر مذہبی معاشرے سے متاثر ہے جس میں ملائی اکثریت کے لیے مثبت عملداری پروگراموں کے ذریعے پالیسیوں کو ترجیح دی جاتی ہے. اس کے بعد ہے پولیٹیکل سسٹم آف انڈیا اسٹرکچر آف گورنمنٹ انڈیا از دا ورلڈ لارجسٹ ڈیموکریسی اینڈ آپریٹس ایز اے فیڈرل پارلیمنٹری ریپبلک. بھارت دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت ہے اور ایک وفاقی پارلیمانی جمہوریہ کے طور پر کام کرتا ہے. اس کے اندر بھی ایگزیکٹو برانچ ہے لیجسلیٹو برانچ ہے اور جوڈیشل برانچ ہے. انتظامی شعبہ کے اندر جو صدر ہے وہ ریاست کا رسمی سربراہ ہے جبکہ وزیر اعظم حکومت کا سربراہ ہے اور اس کے پاس نمایاں اختیارات بھی ہیں. وزیر اعظم کو صدر کے ذریعے مقرر کیا جاتا ہے اور عام طور پر پارلیمنٹ میں اکثریتی جماعتوں کا رہنما ہوتا ہے.
اور لیگسلیٹو برانچ جو قانون ساز شعبہ ہے یعنی بھارت کی پارلیمنٹ دو ایوانوں کے اوپر مشتمل ہے, جس میں لوک سبھا یعنی کہ ہاؤس آف دا پیپل اور دوسری ہے راجیہ سبھا یعنی کونسل آف اسٹیٹس شامل ہیں. اور لوک سبھا کے ارکان جو ہیں وہ براہ راست منتخب ہوتے ہیں, جبکہ راجیہ سبھا کے ارکان ریاستی اسمبلیوں اور صدر کے ذریعے ان کو مقرر کیا جاتا ہے. اس کے بعد ہے جوڈیشل برانچ, تو جوڈیشری ان کی انڈیپینڈنٹ ہے, آزاد ہے, جس میں سے جو ہے کورٹ سپریم کورٹ جو ہے وہ اعلیٰ ترین عدالت ہے اور عدلیہ قوانین کی تشریح کرتی ہے اور ایسی قانون سازی کو منسوخ کر سکتی ہے جو آئین کی خلاف ورزی کرتی ہے. اور پولیٹیکل پارٹیز کی اگر ہم بات کریں انڈیا کے اندر, تو بھارت میں بھی کثیر جماعتی نظام ہے جس میں اہم جماعتیں ہیں, جس طرح سے بھارتیہ جنتا پارٹی, بی جے پی اور انڈیا نیشنل کانگریس ہے, آئی این سی اور علاقائی جماعتیں بھی ہیں. تو ابھی تو حالی برسوں میں جو ہے وہ بی جے پی ہی غالب جماعت رہی ہے انڈیا کے اندر. اس کے بعد الیکشنز آر دا ہیلڈ ایوری ایئر فار دا لوک سبھا ود اسٹیٹ الیکشنز اکرنگ ایٹ ڈفرنٹ انٹرولز. انڈیا امپلائز دا فرسٹ پارٹس دا پوسٹ الیکٹرل سسٹم, یعنی لوک سبھا کے لیے انتخابات ہر پانچ سال بعد منعقد ہوتے ہیں, جبکہ ریاستی انتخابات مختلف وقفوں پر ہوتے ہیں, اور بھارت میں پہلی جگہ حاصل کرنے والے انتخابی نظام کا استعمال ہوتا ہے. اب کچھ چیلنجز کا بھی سامنا ہے انڈیا کو, جس طرح سے جیسے سیاسی تقسیم ہے انڈیا کے اندر, پولیٹیکل پولرائزیشن, کرپشن ہے, اور اس کے بعد سماجی اور اقتصادی عدم مساوات ہیں جو اس کے جمہوری عمل کو متاثر کر سکتے ہیں. دین پولیٹیکل سسٹم آف چائنا, اسٹرکچر آف دا گورنمنٹ. چائنا از ون پارٹی سوشلسٹ اسٹیٹ گورنڈ بائی کمیونسٹ پارٹی آف دا چائنا, سی پی سی. ایگزیکٹو برانچ, لیگسلیٹو برانچ اینڈ جوڈیشل برانچ. پریزیڈنٹ آف دا چائنا از دا ہیڈ آف دا اسٹیٹ اینڈ سرو الانگ سائڈ دا اسٹیٹ کونسل وچ از ہیڈ بائی دا پریمیئر. دا پریمیئر از ریسپانسبل فار دا ڈے ٹو ڈے ایڈمنسٹریشن آف دا گورنمنٹ. یعنی چین کا جو سیاسی نظام ہے, چین ایک جماعتی سوشلسٹ ریاست ہے جسے چین کمیونسٹ پارٹی کے ذریعے چلایا جاتا ہے, اور چین کا صدر ریاست کا سربراہ ہوتا ہے, ریاستی کونسل کے ساتھ کام کرتا ہے جس کی قیادت وزیر اعظم کرتا ہے, اور وزیر اعظم حکومت کے روزمرہ کے انتظام کے لیے ذمہ دار ہوتا ہے. اس کے بعد جو اس کا لیگسلیٹو برانچ ہے, قانون ساز شعبہ ہے, تو قومی عوامی کانگریس ریاستی طاقت کا اعلیٰ ترین ارکان ہے, جس میں تقریباً 3000 نمائندے صوبائی اسمبلیوں سے جو ہے وہ منتخب ہوتے ہیں. اور اس کے علاوہ جو این پی سی کا کردار ہے وہ زیادہ تر رسمی ہوتے ہیں, کیونکہ سی پی سی قانون سازی کے عمل پر کنٹرول رکھتی ہے. اس کے بعد جو ہے جوڈیشل برانچ ہے چائنا کے اندر, تو جوڈیشری از ناٹ انڈیپینڈنٹ اینڈ از انڈر دا کنٹرول آف دی کمیونسٹ پارٹی. کورٹس ہینڈل کیسز بیسڈ آن لا بٹ مسٹ الائن ود پارٹی پالیسیز. تو اس میں جو عدالتی شعبہ ہے تو عدلی آزاد نہیں ہے اور کمیونسٹ پارٹی کے کنٹرول میں ہے. عدالتیں مقدمات کا فیصلہ قانون کے مطابق کرتی ہیں, لیکن انہیں پارٹی کی پالیسی کے ساتھ ہم آہنگ ہونا ضروری ہے. اور چائنا کے اندر جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں, ان کا سیاسی پارٹی ہیں, ان کے اندر چین ایک جماعتی نظام کے تحت جو ہے وہ کام کرتا ہے, جہاں سی پی سی واحد قانون سیاسی جماعت ہے اور باقی چھوٹی جماعتیں موجود ہیں, لیکن ان کا حقیقی اختیار نہیں ہوتا. اور الیکشنز جو ہیں چائنا کے اندر, لوکل الیکشنز جو ہوتے ہیں یعنی مقامی انتخابات اور دیہاتی کمیٹیوں کے لیے منتخب ہوتے ہیں, اور قومی اور صوبائی رہنما پارٹی کی درجہ بندی کے ذریعے منتخب ہوتے ہیں اور نہ کہ مقابلہ جاتی انتخابات کے ذریعے. اس کے بعد اسٹیٹ کنٹرول ہے یعنی ریاستی کنٹرول ہے, چینی حکومت, میڈیا, شہری معاشرت, سول سوسائٹی اور سیاسی اختلافات پر سخت کنٹرول برقرار رکھتی ہے. انسانی حقوق کے مسائل اور سینسرشپ ملک میں نمایاں خدشات ہیں اس کے. اس کے بعد ہم ان ممالک کا کمپیریٹیو انالیسس کرتے ہیں اور ان میں سملرٹیز دیکھتے ہیں ترکی, ایران, ملیشیا, انڈیا اور چائنا کے اسٹرکچر آف دا گورنمنٹ میں. سو اس میں جو یعنی کہ سیم چیز ہیں, کچھ عمرانہ عناصر ہیں, یعنی ترکی, ایران, ملیشیا, بھارت اور چائنا کے مختلف حکومتی ڈھانچے ہیں, لیکن ان سب میں مختلف ڈگری میں عمرانہ عناصر موجود ہیں. ترکی اور ایران نے عمرانہ کی طرف مڑنے کی تبدیلیاں دیکھی ہیں, جبکہ چین مکمل طور پر عمرانہ ہے. اسی طرح رول آف پولیٹیکل پارٹیز ہیں, یعنی سیاسی جماعتوں کا کردار ہے. سیاسی جماعتیں ہر ملک میں حکومت سازی میں اہم کردار ادا کرتی ہیں, حالانکہ ان کے اثرات سے نوعیت میں بڑی مختلف ہوتی ہے. بس بھارت اور ملیشیا میں جو ہے وہ قانون جو اس کے اندر ہے کثیر جماعتی نظام ہے, جبکہ ایران اور چین میں مخصوص یعنی کہ نظریات جو ہیں وہ ڈومینیٹڈ ہوتے ہیں. اب ڈفرینسز کیا ہیں ایران جو ہے ترکی, ملیشیا اور چائنا اور انڈیا کے اسٹرکچر آف دا گورنمنٹ میں. ڈیموکریٹک پریکٹسز ہیں, جمہوری عمل, یعنی بھارت جو ہے, انڈیا جو ہے دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت کے طور پر بھرتا ہے, جس میں باقاعدہ آزاد انتخابات ہوتے ہیں اور ایک متحرک شہری معاشرت موجود ہے. اس کے برعکس چائنا اور ایران
سیاسی اظہار اختلاف پر سخت کنٹرول برقرار رکھتے ہیں. اس کے بعد ہے فیڈرل ورسز یونیٹری سسٹم, یعنی بھارت اور ملیشیا وفاقی نظام کے طور پر کام کرتے ہیں جو علاقائی خود مختاری کی جو اجازت دیتا ہے, جبکہ ترکی, ایران اور چائنا میں زیادہ مرکزی حکومتیں شکل یعنی مرکزی حکومتیں حکومتی شکل ہیں. اور ریلیجیس انفلوئنس, ایران پولیٹیکل سسٹم از ڈیپلی انٹروائنڈ ود اسلامک لا, ویئر ترکی ہیز بین اے سیکولر اپروچ ود این اسلامک انفلوئنس. ملیشیاز گورننس انکارپوریٹس ایتھنک اینڈ ریلیجیس کنسیڈریشنز ریفلیکٹنگ اٹس ملٹی ایتھنک سوسائٹی. تو ایران کا جو سیاسی نظام ہے اسلامی قانون کے ساتھ گہرائی سے جڑا ہے, جبکہ ترکی نے اسلامی اثر کے ساتھ ایک سیکولر نقطۂ نظر اختیار کیا ہے. اور جبکہ ترکی کے اندر یعنی ملیشیا کی حکومت نسلی اور مذہبی پہلوؤں کو شامل کرتی ہے جو اس کے کثیر نسلی معاشرے کی عکاسی بھی کرتے ہیں. سو پولیٹیکل سسٹم آف ترکی, ایران, ملیشیا, انڈیا, چائنا ریفلیکٹ دی ڈائیورس رینج آف دی گورننس ماڈلز شیپڈ بائی ہسٹوریکل, کلچرل اینڈ سوشل فیکٹرز. ترکی, ایران, ملیشیا, بھارت اور چین کے سیاسی نظام مختلف حکومت کے ماڈلز کی عکاسی کرتے ہیں جو تاریخی, ثقافتی اور سماجی عوامل سے متاثر ہیں. تو ان اختلافات اور ان مشابہات کو سمجھنا یہ بصیرت فراہم کرتا ہے کہ ہر ملک اپنے سیاسی منظرنامے کو کیسے نیویگیٹ کرتا ہے اور عالمی جوسیہ کو سنبھال کے اس میں درپیش چیلنجز کا سامنا کرتا ہے. سو ان ٹاپکس کے ریگارڈنگ اگر کوئی بھی کوسچن ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. تھینک یو فار واچنگ آور ویڈیو. اف یو لائک آور ویڈیو دین لائک, شیئر اینڈ سبسکرائب آور چینل.